جی السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سمیہ رسوئی گھر، اور آج میں آپ کے سامنے جو ریسیپی لائی ہوں وہ ہے لاہوری چکن ہریسے کی۔ عربی ہریسہ بھی بنتا ہے، یہ لاہوری سٹائل میں ہے، تھوڑا سا ہم نے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے جو ہے تھوڑا سا اسے چٹپٹا سا بھی بنایا ہے۔ آپ اسے بیف میں بھی بنا سکتے ہیں۔ ہریسے کے لیے جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ یہ میتھڈ ہے اس کا، اور میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ ہی بتاؤں گی۔ سب سے پہلے ہم نے ہریسے کے لیے جو ہے چکن پریپیئر کرنا ہے۔ 1 کلو چکن ہے وتھ بون لے رہی ہوں، اگر آپ بون لیس لینا چاہیں تو ہاف کے جی لے سکتے ہیں۔ میں وتھ بون لے رہی ہوں کیونکہ بعد میں اس کی جو بونس ہیں وہ میں نے پھینک دینی ہے اور گوشت میں الگ کر لوں گی، اس لیے میں نے 1 کلو لیا ہے۔ نمک ہے 2 ٹیسٹ، یہاں میں نے 1 ٹی اسپون لیا ہے۔ سرخ مرچوں کا پاؤڈر 1 ٹی اسپون ہے، یہ تھوڑی سی تیز ہے اس لیے میں نے 1 ٹی اسپون لیا ہے، آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے لے سکتے ہیں۔ 1 ٹی اسپون زیرا ہے، 1 ٹیبل اسپون بھر کے دھنیا پاؤڈر ہے، 1 ٹی اسپون کالی مرچ کا پاؤڈر ہے، 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر ہے، 1 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ ہے، 3 سے 4 میں نے ہری مرچیں لی ہیں، انہیں میں نے باریک چاپ کر لیا ہے۔ یہ میری باریک والی ہری مرچیں تھیں اس لیے میں 3-4 لی ہیں، اگر آپ کے پاس بڑی والی ہوں تو 6 سے 7 آپ لے سکتے ہیں اور انہیں چاپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ یہاں پین کے اندر میں نے تھوڑا سا گھی ڈال دیا ہے، اندر میں لہسن ادرک ڈال کر فرائی کروں گی اسے۔ جی یہ فرائی ہو چکا ہے، اس کے اندر میں چکن ڈال دوں گی۔ ساتھ میں جتنے بھی اسپائسیز ہیں وہ سارے ایڈ کر دیں گے، نمک، سرخ مرچوں کا پاؤڈر، زیرا، دھنیا، ہلدی، ساتھ میں ہم تھوڑا سا بھی پانی ڈال دیں گے تاکہ مسالے جو ہیں وہ جلے نا، اسے مکس کریں گے۔ ساتھ ہی ہم اس کے اندر ڈال دیں گے کالی مرچ کا پاؤڈر اور ہری مرچیں۔ مسالے ڈال کر میں نے اسے اچھی طرح بھون لیا ہے، اب اس کے اندر میں تقریباً 1.5 کپ پانی ڈال دوں گی اور اسے پکنے کے لیے رکھ دوں گی تاکہ گوشت ہمارے جو ہے وہ اچھی طرح گل جائے۔ اگر آپ بون لیس چکن لے رہے ہیں تو بون لیس چکن تو بہت زیادہ جلدی گل جاتی ہے، آپ 1 کپ پانی بھی ڈال کے اسے جو ہے گل جائے گی۔ یہاں پر میں نے 1.5 سے 2 کپ پانی لیا ہے اور اسے میں پکنے کے لیے رکھ دیتی ہوں ہلکی آنچ پر 10 سے 12 منٹ کے لیے۔ جی یہاں پہ چکن جو ہے وہ گل چکا ہے، یہ تھوڑا سا جو لکوڈ اس کے اندر رہ گیا ہے ہم اسی کے اندر اسے میش کر لیں گے۔ جی یہ چمچ سے بہت اچھی طرح میں نے اسے اس کا رشا رشا کر دیا ہے، اس کو میں ایک سائڈ پہ کر دوں گی۔ ہریسے کے اندر جو کباب جائیں گے ان کے لیے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے، یہاں پہ قیمہ چکن کا قیمہ ہے میرے پاس 200 گرام، 1/2 ٹی اسپون نمک ہے، 1/2 ٹی اسپون سرخ مرچوں کا پاؤڈر ہے، 1/2 ٹی اسپون ہی زیرہ ہے، اسے میں نے ہاتھ سے ہی موٹا موٹا کرش کر لیا ہے، 1 ٹیبل گھی ہے۔ قیمے کے اندر یہ سارے اسپائسیز ہم ڈال دیں گے، سرخ مرچوں کا پاؤڈر، نمک، زیرہ پاؤڈر، 1 ٹیبل اسپون گھی، آپ آئل بھی ڈال سکتے ہیں، اچھی طرح مکس کریں گے۔ یہ اچھی طرح مکس ہو گیا ہے، اب اس کے ہم جو ہیں کباب بنائیں گے۔ یہاں ایک بول میں نے تھوڑا سا پانی لیا ہے، اسے ہاتھوں پہ کو ہم گیلا ہلکا سا کریں گے، اس کے ہم چھوٹے چھوٹے سے کباب بنائیں گے۔ اس طرح سارے کباب بنا لیں گے، اسی طرح جو ہے میں ان کبابوں کو بنا کے رکھتی رہوں گی۔ یہ میں نے سارے کباب بنا لیے ہیں، اس مکسچر کے اندر تقریباً 9 کباب بنے ہیں، اگر آپ سائز چھوٹا رکھنا چاہیں تو آپ مزید اور چھوٹا بھی کر سکتے ہیں، لیکن چکن ہے جب ہم اسے فرائی کریں گے تو یہ اور شرنک ہو جائیں گے، اس لیے یہ سائز آئیڈیل ہے، تو اسے میں ہلکا سا فرائی کر کے رکھوں گی۔ یہاں فرائی پین کے اندر میں نے تھوڑا سا پانی ڈالا ہے، تقریباً 1/4 کپ، اس کے اندر ہم کباب جو ہیں وہ ڈال دیں گے۔ تو پہلے میں انہیں پانی کے اندر پہلے کک کر لیتی ہوں۔ جی یہ سارا پانی جو ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے، اس کے اندر اب میں آئل ڈالوں گی، 2 سے 3 ٹیبل اسپون ہم اس کے اندر آئل ڈالیں گے اور اسی آئل کے اندر ہم اسے ہلکا سا فرائی کریں گے۔ ان کے اوپر کلر آ گیا ہے، اس کو میں الگ پلیٹ سے نکال دوں گی۔ جو اناج ہے اس کے لیے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے، یہاں پر میں نے 1.5 کپ گندم لی تھی، اسے میں نے رات بھر بھگو دیا اور اسے میں نے اس کا پانی پھینک کر میں نے اسے وسل دے دی ہے تقریباً 1/2 سے 1.25 گھنٹہ، اور 2 ٹیبل اسپون آئل ڈال کر میں نے اسے گلا لیا ہے، یہ مکمل طور پر گل چکی ہے۔ اس کے اندر میں نے 1/2 کپ گندم ہی کا دلیا لیا ہے،
इसे भी मैंने 1 कप, 1 से 1.5 कप पानी में मैंने इसे बॉयल कर लिया है। चावल है 1/2 कप, इसे भी मैंने बॉयल करके अच्छी तरह मैश कर लिया है। यहाँ पर कुछ आपको स्पाइसेस नजर आ रहे होंगे, ये एक मसाला इसका मैंने बनाना है खास। 1 टेबल स्पून साबुत धनिया, 2 दालचीनी की स्टिक्स, 3 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची, 1/2 टीस्पून जायफल जावित्री का, 2 अदद पिपली या लॉन्ग ब्लैक पेपर, 2 से 3 बादियान के फूल। इन सब चीज़ों को हमने ग्राइंड करके एक मसाला बना लेना है। जी ये मसाला मैंने पीस लिया है। देखिए के अंदर मैं जो गेहूँ मैंने उबाला था वो डाल देंगे, उबला हुआ दलिया, इससे ज़्यादा टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप बेशक ना डालें। चावल इसे मिक्स करेंगे, इसको हम अच्छी तरीके से जो है वो घोट लेंगे। जितना अच्छा ये घुटा हुआ होगा उतने ही अच्छी ये जो है खरीसा बनता है। इसको मैं अच्छी तरह जो है वो घोट लेती हूँ। ये अच्छी तरह जो है मैंने इसे घोट लिया था, ये देखिए कितना अच्छा घुट गया। इसी इसके अंदर अब हम चिकन डाल देंगे, इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब जो ये मसाला मैंने पीसा था ये हम डालेंगे तकरीबन 1.5 टेबल स्पून, इसे मिक्स करेंगे। खरीसा जो है हमारा रेडी हो चुका है। यहाँ मैं इसका चूल्हा बंद कर दूंगी और अब मैं इसके जो है तड़के की तैयारी करती हूँ। तड़के के लिए हमें 1/2 कप घी चाहिए, 1/2 कप ही मेरे पास पालक है, इसे मैंने बॉईल करके इसे पीस अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है। फ्राई पैन के अंदर मैं घी डालूंगी, जो पालक है इसका जो मैंने उबाल के पेस्ट बनाया था ये डालकर इसे मैं फ्राई कर लूंगी। इसे अच्छी तरह जो है पालक को भूनना है। ये पालक अच्छी तरह जो है वो भून चुकी है, इसका अब हम खरीफे के अंदर डालेंगे। पूरा मैंने यहाँ से बंद कर देती हूँ, इसको मिक्स करेंगे। खरीसा हमारा रेडी है, हम सर्व करेंगे। इसके ऊपर हम कबाब रखेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया, अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्चें। बहुत खरीसा हमारा तैयार है। रेसिपी पसंद है तो लाइक जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल समीर रसोई घर को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा। अपने कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप मजीद और क्या सीखना चाहते हैं। अपनी दुआएं मुझे याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। खुदा हाफिज़।